السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين، المعصومين المظلومين الغر الميامين، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم العنهم جميعا 100 100 مرة. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي، ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. درود پڑھ دیں. احیاء دین اور معصومین کے عنوان سے جو تقاریر کا سلسلہ شروع کیا گیا تھا، کل اس کی آخری تقریر ہے. اور جیسا کہ آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا، بہت ساری باتیں، بہت سارے متعلقات، بہت ساری جہات جن کا تعلق براہ راست یا بالواسطہ ذات بابرکت امام ہشتم سے ہوتا ہے، وہ بتانے سے رہ گئیں. لیکن بہرحال کوشش یہ کی گئی کہ جو اہم باتیں، کہ جن کا سمجھنا ہر اعتبار سے ضروری ہے، اسے سمجھانے کی کوشش کی گئی. آج اس گفتگو میں جو بات مجھے بیان کرنا ہے وہ یہ کہ ہر مومن کے لیے جس طریقے سے اپنے عقیدے کو مضبوط رکھنا، اپنے ایمان کو سلامتی کے ساتھ رکھنا، ہر گزن سے اس کو بچانا ضروری، اسی طریقے سے ہر مومن کی ذمہ داری یہ بھی بنتی کہ جس دین کا، جن اعتقادات کا وہ ماننے والا ہے، ان اعتقادات پر، اس دین پر اس کے پاس علمی استدلالات، دلائل کسی حد تک موجود ہونے چاہیے، تاکہ اگر کل کو کوئی اعتراض کرے تو بہرحال اتنا علم ہو، اتنی معلومات ہو کہ اس اعتراض کا جواب دیا جا سکے. اور ویسے بھی آج کل کا زمانہ کہ جس وقت ہر اعتبار سے معلومات صحیح معلومات ہوں یا معلومات غلط معلومات ہوں، ان کا پہنچانا بہت آسان ہو گیا ہے اس الیکٹرانک میڈیا کی وجہ سے.
اور اسی اعتبار سے کل میں نے ایک اشارہ کر دیا تھا کہ مختلف باتیں اور مختلف سوالات کے جو کئی سو سال سے بار بار کیے جاتے ہیں انداز بدل کر، وہی سوال ہیں، وہی چیز ہے، انداز بدل دیا جاتا ہے، الفاظ بدل دیے جاتے ہیں، تو بعض اوقات ان تراکوں میں اشکالات اور سوالات اور اعتراضات کی بوچھاڑ، یقیناً بہت سارے سوالات کے جواب ایک مومن جو تگودو کرے، جو معلومات کو حاصل کرے، وہ دے سکتا ہے اور دیتا ہے. لیکن جو بات میں یہاں بیان کرنا چاہتا ہوں آج کی تقریر کی ابتدا میں، اس لیے کہ آج کی تقریر کا مزاج بھی یہی بننے والا، وہ یہ کہ ایک بات بالکل جزم کے طور پر یقین کے اعتبار سے بغیر کسی شک و ریب کے یہ بات ہر نوجوان سمجھ لے کہ جس مذہب اثنا عشری پر وہ کاربند ہے، یہی وہ راہ حق ہے کہ جو انسان کو فلاح چاہے دنیاوی ہو اور فلاح چاہے اخروی، یعنی نجات دنیاوی اخروی دلانے والا اگر کوئی راستہ ہے تو وہ ہے صرف اور صرف طریقہ اہل بیت، مذہب اہل بیت، تعلیمات محمد و آل محمد. اور یہ جو اعتراضات بعض اوقات ہوتے ہیں، تو بہرحال اعتراضات کے بعض اوقات آپ کو جواب ملیں گے اور بعض اوقات آپ کو شاید جواب نہ ملے، بلکہ بعض اوقات تو صورتحال یہ ہو جائے کہ اعتراض اتنا زیادہ شدید ہو اور موجودہ اعتبار سے، سرکمسٹانسز کے اعتبار سے ہر چیز آپ کے اگینسٹ جا رہی ہو، سائنسی اعتبار سے بھی آپ کی یہ بات غلط، اکنامیکلی اعتبار سے بھی آپ کی یہ بات غلط، اور عقل کے اعتبار سے بھی، یعنی وہ عقل جو ظاہری عقل ہوتی ہے، لوگوں کی عقل، عقل سلیم کی میں بات نہیں کر رہا، ظاہری جو عقل اور سمجھ بوجھ ہوتی اس کے اعتبار سے بھی آپ کی یہ عقیدہ، بعض چیز، بعض باتیں وہ غلط. تو یاد رکھیے، جب آپ کو اطمینان ہے اور رہنا چاہیے اور ہمیشہ رہنا چاہیے اور اس کی دعا کرنی چاہیے کہ خداوند عالم اس پر آشوب دور میں ہمارے اور ہمارے بچوں کے ایمان اور عقیدے کو سالم اور کامل رکھے، تو اگر اس قسم کی کبھی سچویشن پیدا ہو جائے، یعنی جسے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ورسٹ سچویشن، ایک تو یہ کہ آپ کو جواب نہیں مل رہا، ایک سوال ہے اور آپ کو جواب نہیں مل رہا، مل جائے گا اس کا جواب، پاسبلٹی ہے، اگر ڈھونڈا جائے، معلوم کیا جائے تو علماء سے، کتابوں سے بہرحال جواب مل جائے گا. لیکن شاید بعض اوقات ایسی سچویشن آ جائے کہ وہ اعتراض کرنے والا جو اعتراض کر رہا ہے اس کا اعتراض بالکل ویلڈ ہے اور آپ کا جو انداز ہے اور جو آپ کا عقیدے کا یہ ایک حصہ سائنس کے اعتبار سے بھی غلط ثابت ہو رہا ہے اور عقل کے اعتبار سے بھی، ظاہری عقل، غلط ثابت ہو رہا ہے، تو یہ وہ مرحلہ ہے کہ جہاں پر یہ والا میرا جملہ، ہر مومن کو سختی سے اس پر کاربند رہنا چاہیے کہ چاہے مجھے جواب ملے یا نہ ملے، جواب ہے اور ہوگا اور ضرور ہوگا. یہ بات جو ہے یہ ایسا نہیں ہے خلاف عقل، عقل مردم اور لوگوں کی سطحی سوچ اس کے خلاف ہو جانا، اس کی پرواہ مت کیجئے، بات ہو رہی ہے عقل سلیم کی، بات ہو رہی ہے مستقلات عقلیہ کی. تو اس بات کا اطمینان رکھے کہ اگرچہ ساری چیزیں، ساری باتیں میرے عقیدے کے خلاف جا رہی ہیں، لیکن جن اہل بیت کو میں نے مانا ہے، اس یقین کے ساتھ مانا ہے کہ وہی ہیں نمائندگان پروردگار، معصوم عن الخطا، کوئی قبیح بات، کوئی لغو عمل ان سے سرزد نہیں ہو سکتا. اس وقت اگر مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تو یہ ان کی اور میری سمجھ کا نقصان ہے، کمی ہے، وَإِلَّا یقیناً اس بات کا جواب ہوگا. ہو سکتا ہے ساری زندگی مجھے اس بات کا جواب نہ ملے. مثلاً اب ایک میں مثال دے دوں، روایت میں ہمارے سامنے آتا ہے کہ یہ جو بہت ساری وجوہات بیان کی جاتی ہیں کہ بارہویں امام کی غیبت کیوں ہوئی،
ایک روایت میرے سامنے یہ بھی آئی کہ حقیقت میں لوگوں کو جسے کہنا چاہیے کنہ معرفت، حقیقی اور گہرائی کے ساتھ علت غیبت امام وہ اسی وقت سمجھ میں آئے گی جس وقت امام کا ظہور ہو جائے گا۔ بہت ساری باتیں، جناب خضر اور جناب موسیٰ کا واقعہ، ایک موسیٰ نبی ہے، وہ نبی بہت ساری مصلحتوں کو نہیں سمجھ رہا۔ اب بہرحال اس کی تفصیل نے مجھے نہیں جانا، مثلا وہ دیوار کو تعمیر کر دینا، وہ ایک مومن کی کشتی کو خراب کر دینا، یہ ساری باتیں۔ تو اسی اعتبار سے اور اسی کانٹیکس میں، کیونکہ اب یہ تقریباً آخری تقریر ہے، یعنی کل پھر آخری تقریر ہوگی، لہذا ایک یہ بہت اہم بات جس کی جانب میں متوجہ کرنا چاہتا تھا، میں نے مخصوص کیا اس سیکنڈ لاسٹ تقریر کہ حتیٰ ایسا اعتراض آ جائے، کوئی ایسی بات آپ کو دکھائی دی جائے آپ کے عقائد میں، آپ کی تعلیمات میں، کہ جو سراسر سائنس کے خلاف، جو سراسر، البتہ یہ کنفرم ہونا چاہیے کہ وہ بات واقعا ہمارے مذہب سے تعلق رکھتی ہے، معذرت کے ساتھ اس کو تو کلیئر کر دوں میں، یعنی یہ کنفرم ہو کہ یہ بات، یہ عقیدہ، یہ نظریہ، یہ فکر، یہ عمل، یہ ساری چیزیں کنفرم ہیں کہ یہی مذہب امامیہ ہے، پہلے اس پہ شیور ہونا چاہیے آپ کو، اور شیور ہونے کا طریقہ وہی کہ جس طریقے سے ہر ایکسپرٹ سے پوچھا جاتا ہے، ڈاکٹر صاحب یہ دوائی صحیح ہے، یہی دوائی ہے، اسی طریقے سے جو مذہب اور دین کا ڈاکٹر ہے یعنی مرجع وقت، اس سے پوچھا جائے کہ یہ بات، یہ عقیدہ، یہ چیز صحیح ہے درست، جب معلوم ہو جائے کہ یہی عقیدہ ہے، اب اگر سائنس بھی خلاف ہو رہی ہے، اب اگر بظاہر جو لوگوں کی سطحی عقل ہے وہ بھی خلاف ہو رہی ہے، معاشرہ بھی خلاف ہو رہا ہے، شاید عرف بھی خلاف ہو رہا ہے، ونس آپ نے یہ کنفرم کر لیا کہ یہی ہے حقیقت اور یہی صحیح تعلیم ہے اور یہی صحیح عقیدہ ہے، تو اب چاہے آپ کو جواب نہ بھی ملے، خبردار اپنے عقیدے کے بارے میں ڈاؤٹ مت کیجئے گا، اس لیے کہ جس طریقے سے تبلیغات ہو رہی ہیں، جس طریقے سے پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں، بہت سارے ہمارے نوجوان بہت ساری باتوں کے بارے میں، میں بتا دوں پھر کہ پہلے کلیئر کر لیں کہ یہ چیز ہمارے مذہب سے تعلق رکھتی ہے یا نہیں، یہ اعتقاد ہمارے مذہب میں واقعا عقیدے کا جز ہے یا نہیں، اور اس کے بعد پھر آپ اس سے بات کیجئے اور اس سے جو کچھ بھی آپ کو ڈیبیٹ کرنی۔ لیکن اگر یہ معلوم ہونے کے بعد کہ یہ عقیدے کا حصہ ہے، یہ مذہب کا حصہ ہے، کوئی دلیل نہ صرف مل نہیں رہی ہے بلکہ اگینسٹ جا رہی ہے ہر بات، تب بھی آپ کو اگر جواب نہیں مل رہا، اطمینان رکھیے یہ بات جو مذہب کا حصہ ہے، جو عقیدے کا جز ہے، ہمیں ابھی سمجھ میں نہیں آ رہا، اس کا جواب بھی موجود ہے اور یہ خلاف عقل سلیم بھی نہیں ہے۔ ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر۔ اور واقعا پھر ایسے موقع پر بڑا سخت امتحان ہوتا ہے جب ہر طرف سے چار پانچ آدمی گھیر کے بیٹھ جائیں اور اعتراضات کی بوچھار شروع کر دیں، مذاق کی حد تک بات آ جائے، اور واقعا آپ کی عقل بھی کہہ رہی ہو کہ جو یہ کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور جس چیز پر میں قائم ہوں بظاہر یہ غلط لگ رہی ہے، اس ورس سچویشن میں بھی جو بات میں کہنا چاہتا ہوں۔ اس لیے روایت میں ہمیں ایک واقعہ ملتا، میرا موضوع اگرچہ امام ہشتم کی ذات ہے لیکن یہ واقعہ امام ہادی علیہ الصلوۃ والسلام کا، اور وہ یہ، مجھے پتا چلا ہے کہ صاحب وہ جو لوڈ شیڈنگ کے ٹائم ہیں، شیڈولز، وہ بھی کچھ چینج ہو گئے ہیں، تو شاید ہو سکتا ہے 5-10 منٹ میں آپ کے زیادہ لے لوں، کیونکہ آج اور پھر آخری تقریر کل، تو اب وہ والی قباعت بھی ختم ہو گئی ہے کہ جو لوگ سن رہے ہوتے ہیں ان کا سلسلہ منقطع ہو جائے، اگرچہ یہاں پر جو ہے جنریٹر وغیرہ آن کر بھی دیا جائے۔ تو اب اس بات کو اگر آپ سمجھ گئے ہیں تو میں اس واقعے کو بیان کروں کہ کس حد تک مومن کو صبر کا دامن تھامے رکھنا ہے اور برداشت کرنا ہے، یہ بھی ایک امتحان ہے مومن کا اس دنیا کے اندر، کہ اپنے عقیدے پر باقی رہے باوجود اس کے کہ ان تمام حالات کے کہ جو اس کے خلاف جا رہے ہیں۔ امام کو خلیفہ وقت نے مدینے سے بغداد کی جانب بلایا، وہی تقریباً صورتحال کے جو امام ہے ہشتم کے ساتھ،
اور اس موقع پر فتح ابن خاقان نامی ایک سپہ سالار کو بھیجا. فتح ابن خاقان نامی یہ سپہ سالار یہ مسلمان نہیں ہے, عیسائی. اور ایک مرتبہ جس وقت یہ کہتا ہے فتح ابن خاقان کہ میں جا رہا تھا, اب یہ پورا ایک ڈیلیگیشن ہے, پورا ایک کاروان ہے بڑے احترام کے ساتھ, اس لیے کہ ہر خلیفہ کا جو بلانے کا انداز تھا وہ یہی ہوتا تھا بڑے پروٹوکول کے ساتھ. تو وہ کہتا ہے کہ میں بڑے پروٹوکول کے ساتھ امام ہادی کو لینے کے لیے جا رہا تھا, راستے میں جو میرے ساتھ کاروان تھا اس میں دو آدمی تھے, ایک کاتب تھا اور ایک ناظم تھا. ناظم جو کاروان کے جو مینجمنٹ ہے اس کو دیکھتا ہے, کاتب وہ کہ جو تاریخوں کو کیا ہوا کیا نہیں ہوا, یہاں پر کیا ہوا وہاں, جیسے حمید ابن مسلم یزید کا کاتب اور مورخ ہے کربلا کے میدان میں. تو اب ایک کاتب اور ایک ناظم. ناظم وہ ہے کہ جو غیر مومن, اور کاتب وہ ہے, یا کاتب وہ ہے کہ جو غیر مومن. اب اس کے اعتبار سے میرا حافظہ کام نہیں کر رہا, تھوڑا سا سلپ ہو رہا ہے. خیر ان دونوں میں سے کوئی ایک, سپوز کہ وہ جو ناظم ہے وہ مثلا مومن ہے اور جو کاتب ہے وہ غیر مومن, قرین قیاس بھی ہے. تو فتح ابن خاقان کہتا کہ ان دونوں کے درمیان پورے رستے نوک جھونک. وہ اعتراض کرتا ہے کہ تم لوگ یہ کرتے ہو, تمہارا عقیدہ یہ ہے, تم لوگ وہ کیوں کرتے ہو, تم لوگ فلاں کیوں کرتے ہو, اور وہ جو مومن ہے وہ اس کا جواب دیتا جاتا ہے. پھر وہ کوئی اعتراض کرتا ہے, یہ جواب دیتا ہے. تو بہرحال ایک ڈیبیٹ اور ایک سلسلہ. یاد رکھیے آج کل اب ماحول نہیں ہے, یہ میری آپ سے خاص نصیحت ہے, جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے, مذہب کا چیمپئن بننے کی ضرورت نہیں ہے. آفیسز میں, اسکولس کے اندر, کالجز کے اندر اس قسم کی ڈیبیٹس کو نہ ہی اٹھائیں تو اچھا, اس لیے کہ لوگوں کا برداشت کا مادہ بہت ختم ہو چکا ہے, اور اب تو انسانوں کو ختم کر دینا گویا کوئی دائیں ہاتھ کا کھیل رہ گیا یا بائیں ہاتھ کا کھیل رہ گیا. لہذا میری آپ سے سب سے یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ کوئی اپنے مذہب کو اتنی جلدی تبدیل نہیں کرتا ہے, آپ خاموش رہ جائیے, بلکہ آپ ایسے موقع پر یہ کہہ دیجئے کہ بھائی ہمیں ضرورت نہیں ہے, چھوڑ دیجئے, کوئی اور کام کی بات, کوئی اور بات, کرکٹ کی بات کیجئے, ہاکی کی بات کیجئے, کرکٹ ورکٹ یہیں پر کام آتا ہے, اسکپ کر دیجئے بالکل. ان بحثوں کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ آفس میں, نہ اپنے محلے میں, نہ, اس لیے کہ اب بہت زیادہ بدگمانیاں پھیلائی جا رہی ہیں. لہذا ان قسم اس قسم کی آبھاس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. تو اب ان کی یہ آبھاس, یہ گفتگو, یہ بحث و مباحثہ چل رہا ہے. فتح ابن خاقان کہتا ہے کہ میں ٹائم پاس ہوتا تھا, بڑا مجھے مزہ آتا تھا ان دونوں کی نوک جھوک سے میں سنتا تھا. کہتا ہے کہ چلتے چلتے ہم ایک ایسی وادی میں پہنچے کہ جس وادی میں نہ کوئی درخت ہے, نہ کوئی گھاس ہے, نہ کوئی پانی ہے, کوئی چیز نہیں, نہ چرند نہ پرند, لکو دخ ایک وادی, کچھ بھی نہیں سوائے پتھر اور ریت. اب وہ جو غیر مومن تھا اس نے مومن کو یہ بات کہی کہ سنو, تمہارے جو مولا ہیں علی ابن ابی طالب, ان کا یہ کہنا, وہ تو مومن نہیں تھا, آپ تو مومن, ایک درود پڑھ دیں محمد علی محمد, تمہارے مولا کا یہ کہنا ہے کہ دنیا میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے کہ جہاں پر کسی کی قبر نہ ہو, ہر جگہ ہر چپے میں قبریں بنیں گی, اگر نہیں ہے تو بنیں گی, ہر جگہ قبر انسان کی ہے یا ہونے والی. لیکن تم مجھے یہ بتاؤ, اپنی ایمان سے بتاؤ, اس جگہ جہاں پر ہم لوگ ابھی سٹے کر کے کھڑے ہوئے ہیں, اس جگہ کس کی قبر ہو سکتی ہے؟ ذرا اپنی عقل کو لڑا کر مجھے بتاؤ, ہو سکتا ہے, پوسیبل ہے کوئی آدمی یہاں پر مرا ہو, کسی آدمی کی یہاں پر قبر ہو, کون سی آبادی ہوگی, کون سا کچھ ہوگا؟ اب یہ خاموش. اچھا یہ خاموش ہے, جواب دے تو کیا دے, واقعی سرکمسٹانسز اس کے خلاف, کیا جواب دے گا اس کا؟ بس یہی جواب دیا ہوگا کہ بھائی میرے مولا نے کہا ہے, مدینہ العلم کا دروازہ ہے, تو جو کہا ہوگا سچ کہا ہوگا, اور اگر ان کو تم نے غلط کہا تو بات پھر باب تک نہیں رہے گی, مدینہ تک جائے گی, یہ تو میں نے کہہ دیا. تو اب فتح ابن خاقان کہتا ہے کہ ہم چلے, یہاں تک کہ مدینے میں پہنچ گئے. مدینے میں امام سے ملاقات ہوئی, اور میں پیغام لے کے خلیفہ کا امام کے پاس پہنچا, خط دکھایا, اور امام نے کہا کہ ٹھیک ہے,
ایک دو دن کا ٹائم دیا کہ ایک دو دن کے بعد تم آ جاؤ. اور اس کے بعد ایک دو دن کے بعد جب میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ امام بیٹھے تھے اور ان کے سامنے ایک درزی بیٹھا ہوا تھا اور درزی سے کچھ کپڑوں کی جو کمپلیشن ہوتی ہے اختتامی کام کہ بس اب اینڈ ہو رہا ہے کمپلیٹ ہو رہا ہے وہ کپڑا سلنا وہ کروا رہے ہیں. اور میں نے دیکھا کہ بڑے گرم اونی کپڑے بڑے گرم گرم کپڑے لحاف اور یہ سب. خیر میں نے سوچا کہ آنے والے سردیوں کے لیے. میں نے پوچھا کہ فرزند رسول آپ نے تیاری کر لی؟ فرمایا کہ ہاں یہ تیاری ہو تو رہی. یہ تیاری ہے؟ کہاں یہ کپڑے ہم ساتھ لے کر جائیں گے. فتح ابن خاقان کا کہنا یہ ہے گرمی 50 سے بھی زیادہ گرمی وہ کہ انسان پریشان, سخت گرمی, لو ہے, بدہواسی ہے. اور اس گرمی کے عالم میں میں نے دیکھا کہ وہ سفر پہ جانا چاہتے ہیں اور سفر پہ لے کر جا رہے ہیں گرم ترین کپڑے. بھائی سفر میں ویسے ہی انسان ہلکا ہو کے چلتا ہے اور لگیج کا مسئلہ ویسے ہی اگر کوئی 1 کلو بھی دے دے تو اپنے 10 کلو آدمی کو ہلکے لگتے ہیں, دوسرے کا 1 کلو جو ہے بہت بھاری لگتا ہے. تو اب وہ کہتا ہے کہ میں نے ذہن میں میرے خیال آیا اور شیعوں کے بارے میں میرے ذہن میں آیا کہ یہ معاذ اللہ کیسے کو اپنا امام مانتے ہیں, انہیں اپنا امام مانتے ہیں, کتنے سادہ ہیں شیعہ, کتنے سیدھے سادے لوگ ہیں. ایسے انسان کو اپنا امام مانا ہوا ہے جنہیں یہ بھی نہیں پتا کہ گرمیوں میں جب سفر کیا جائے کہ سردی آنے کا کوئی امکان نہیں ہے. اتنے بھاری بھاری اور گرم گرم کپڑے لے کر چل رہے ہیں اور پھر امام نے باقاعدہ وہ خاص سردیوں کے جوتے بھی لیے, ایک نہیں 4-5 جوڑے گرم گرم جو خاص فل بوٹ ہوتے ہیں وہ بھی لیے. خیر فتح ابن خاقان وہ تو گورنمنٹ کا آدمی ہے, اس کو تو آرڈر ہے کہ احترام کے ساتھ, لہذا اس نے دل میں ہی بات رکھی, بعد میں اس نے بتائی یہ باتیں. اب اس کے بعد جب کاروان چلا, کاروان شروع ہوا چلنا, اب ادھر امام ظاہری بات ہے جب آئے ہیں اور امام کا سامان رکھا گیا تو اس میں وہ گرم گرم کپڑے بھی, اور انہوں نے تو شاید کچھ اتنا زیادہ نہ کہا ہوگا لیکن وہ جو غیر مومن اس مومن کے ساتھ نوک جھونک کرتا آیا تھا اس نے بڑے اترا کر تنزیہ انداز میں مسکرا کے دیکھا, گویا یہ کہنا چاہ رہا ہو کہ دیکھو تم ان کو اپنا امام مانتے ہو. بس اب جہاں اسے موقع ملتا, اچھا امام کے سامنے تو نہیں اس لیے کہ شاہی مہمان, جہاں کہیں موقع ملتا وہ غیر مومن اس مومن کو اب تو اور زیادہ ٹانٹ کر رہا ہے. میں نے تو بات کی تھی تمہارے اس مولا کی, ارے اپنے اس مولا کا, معذرت کے ساتھ نقل کفر کفر نہ باشد, اپنے اس مولا کے بارے میں تو فکر کرو, ذرا سوچو, اتنی گرمی میں دیکھو تو صحیح تمہارے مولا کیا چل رہے ہیں, گرم گرم کپڑے لے کے چل رہے ہیں, اونی کپڑے لے کر چل رہے ہیں. اب آپ سوچئے, واقع ایمان سے بتائیے اس مومن کی کیفیت کیا ہوگی جو دیکھ رہا ہے اتنی گرمی میں, معذرت کے ساتھ العیاذ باللہ, اتنا بڑا ایک بلنڈر کہ سفر میں اتنے گرم کپڑے اونی کپڑے لے کر جا رہے ہیں کون جن کو میں اپنا امام مانتا ہوں, اتنی فاش غلطی, اتنا بڑا اعتراض ویلڈ اور کوئی جواب نہیں ہے. لیکن واقع شاباش ہے اس مومن پر کہ اس پورے واقعے میں 2-3 کتابوں میں, میں نے 4-5 کتابوں میں پڑھا, کسی واقعے میں نہیں ملتا کہ اس مومن نے بھول کے بھی کہا مولا آخر ضرورت کیا تھی, کسی کتاب میں مجھے نہیں ملا کہ اس مومن نے ایک لمحے کے لیے بھی سوال کیا ہو مولا وجہ تو بتا دیجئے. عقیدہ ہے کہ جب مولا نے اختیار کیا ہے وہ معصوم ہے, ہم گناہگار ہیں. تو ایک مرتبہ اب اسی انداز میں سوچئے کہ اس کی حالت کیا ہوگی, سامنے دیکھ رہا ہے میرے مولا کا عمل, ایک حدیث پہلے وہ کوٹ کر چکا ہے, یہاں تک کہ ایک مرتبہ اسی لقودک صحرا میں پہنچ گئے کہ جہاں پہ پہلا ویلڈ اعتراض آیا تھا. اور اب تو اس کے مزے آ گئے, ایک جانب مولا علی کی اس حدیث کو بار بار کوٹ کر کے کہہ رہا ہے دیکھو تو صحیح ذرا یہاں پر میں نے بتایا تھا نا, اور اس کے بعد جو ہے وہ مولا جو امام زمانہ ہے اس کے ان کے اعتبار سے اعتراض کر رہا. اب یہ مومن خاموش, یہاں تک کہ ایک مرتبہ فتح ابن خاقان کہتا کہ ایک دم سے ہوا چلنا شروع ہوئی, ہم نے وہیں پر اسٹے کیا اسی وادی میں, ایک دم سے ہوا چلنا شروع ہوئی. اچھا ہوا چلنا کوئی بڑی بات نہیں, لیکن یہ کیا کہ جیسے جیسے ہوا چل رہی یکلخت موسم تبدیل ہونا شروع ہو گیا, ہوا میں سردی
بہت جلدی بہت جلدی بہت جلدی سنبھلنے کا موقع نہیں. اور یہاں تک کہ بادلوں کا رنگ بدلا, اور پھر بادلوں کا رنگ جب بدلا سردی اتنی زیادہ بڑھی کہ ایک مرتبہ اسی علاقے میں میں نے اپنی آنکھوں سے برف کو گرتے دیکھا, اور اتنی شدید سردی, ایک جانب سردی ہے دوسری جانب برف ہے, کوئی درخت نہیں ہے, کوئی انتظام نہیں ہے, ایکسپیکٹ نہیں تھا, باقاعدہ ایسا لگ رہا تھا ہماری رگوں کے اندر ہمارا خون جم رہا ہے, گھبرا کے پریشان. ایک مرتبہ امام جو اپنے خیمے میں بیٹھے ہوئے ہیں فتح ابن خاقان کو بلایا, اے فتح ابن خاقان آؤ تم میرے پاس آ جاؤ, یہ جوڑا میں نے تیرے ہی لیے لیا تھا. اور اس کے بعد اس مومن کو بلایا اور جو چاہنے والے تھے ان کو بلایا, سب نے وہ جوتے بھی پہنے, سب نے وہ گرم کپڑے بھی پہنے. اور اس کے بعد جب یہ سردی کا مسئلہ ختم ہوا, فتح ابن خاقان جو میرے کاروان ہے وہ باہر نکلا, اور باہر جا کے دیکھا 80 کاروان کے لوگ ان کے لاشیں پڑے تھے. اب جب فتح ابن خاقان آتا ہے تو اب امام فرماتے ہیں کہ اے فتح ابن خاقان یہ بتاؤ کیا ارادہ ہے, ان لاشوں کو ساتھ لے کے جائے گا بغداد تک یا یہیں پر دفن کرے گا؟ کہا کہ یہیں پر دفن کروں گا. تو فوراً امام نے کہہ دیا بس پہچان لے جو میرے جد نے کہا تھا وہ بھی غلط نہیں تھا اور جو میرا انداز تھا. ایک مرتبہ درود پڑھ دیں محمد و آل محمد. اب ان کو کہاں دفن کرے گا؟ تو اس لکو دک صحرا میں مولا کے قول کی تدبیق ہوئی, 80 قبریں بنی, اور ادھر مولا کے عمل کی بھی تدبیق ہوئی, بچے وہی جنہوں نے مولا کا لباس پہنا. تو عزیزو یاد رکھیے یہ وہ مقام ہوتا ہے, یہ وہ مرحلہ ہوتا ہے. کہیں پر اگر سائنس آپ کے عقیدے کے خلاف ہے, اب میری بات سنیے, آپ کے خلاف ہے, آپ کے عقیدے کے خلاف ہے, عقل ظاہری انسان, عرفیات, معاشیات, اقتصادیات, فلسفیات, نہ معلوم کیا کیا آپ کے عقیدے کے خلاف جا رہے ہیں, لیکن ونس آپ کو کنفرم ہے یہی صحیح عقیدہ ہے جو اہل بیت سے آیا ہے, ہر چیز کو چھوڑ دیجئے حسین کے اس عمل پر, اس قول کو یاد رکھیے کہ حسین کا کہنا یہ تھا کہ میں ساری دنیا مجھ سے ناراض ہو جائے, ایک خدا راضی ہو جائے حسین کو دنیا کی ناراضگی کی پرواہ نہیں ہے. تو ساری دنیا آپ کے خلاف ہو جائے, ساری دنیا آپ کا مذاق اڑائے, سارے آفس والے آپ کا مذاق اڑائیں, سارا میڈیا آپ کا مذاق اڑائے, لیکن ونس اگر آپ کو پتا ہے کہ علی کا کہنا یہی ہے, فاطمہ کا کہنا یہی ہے, دنیا جو چاہے کہتی رہے, پھر وقت آئے گا یہ ہمارے پاس آ کے کہیں گے ارے کچھ مہلت دے دو, ارے کچھ بھیک میں شفاعت دے دو. ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد کا. تو میری بات یہاں سے چلی تھی کہ عقیدے کی سلامتی کے ساتھ ساتھ یہ ذمہ داری ہے کہ ان کتابوں کا مطالعہ کیا جائے, ذمہ داری ہے کہ ان باتوں کو سمجھا جائے, ان اعتراضات کے جوابات کو سمجھا جائے. لیکن اگر کسی مقام پر, کہیں یوٹیوب میں, کہیں انٹرنیٹ پہ, کہیں کسی ای میل میں اس قسم کے سوالات آ جائیں, جواب نہیں مل رہا, تو خبردار گھبرائیے نہیں, صرف چیک یہ کیجئے کہ یہ اہل بیت کا عطا کردہ عقیدہ اور طریقہ ہے, بس اب چاہے جواب ملے نہ ملے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تو اسی اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ قدم قدم پر میرے اس 8ویں امام کی زندگی میں یہ دکھائی دیتا کہ دیکھیے مامون نے پوری کوشش کی تھی کہ امام کی امامت کو, عظمت کو, شان کو کم رنگ کرے, لوگوں کے سامنے کبھی تو موقع ملے کہ مجھے کچھ کہنے کا موقع مل جائے, لیکن جتنی کوشش کرتا ہے امام کی عظمت کو گرانے کی, امام کی عظمت اور زیادہ نکھر کے سامنے آتی, چاہے وہ نماز عید اور چاہے وہ دعا یا نماز استسقاء. کہ ایک مرتبہ قحط ہو گیا, کئی عرصہ گزر گیا, کافی عرصہ گزر گیا, بارش نہیں آئی, خشک سالی ہو گئی, تو باقاعدہ بعض لوگوں نے, وزراً فضل ابن سہل جیسے لوگوں نے مامون کو یہ کہا کہ اے مامون بہترین موقع ہے, کوئی آثار نہیں ہے بارش کے, علی ابن موسی اور رضا سے کہہ دو درود پڑھ دے محمد والے محمد پر, کہ جائیں جا کر نماز استسقاء پڑھیں اور دعا کریں, آپ فرزند رسول ہیں, باران آ جائے گی, بارش برس جائے گی.
بارش برس گئی تو گورنمنٹ کا مسئلہ حل، بارش نہیں برسی تو اور اچھا، اس لیے کہ کہنے کا موقع مل جائے گا. تو اب وہ تفصیل ہے پورے واقعے کی، لیکن مجھے تفصیل بیان نہیں کرنی، فقط جو بات بیان کرنی کہ جس وقت امام نے دعا مانگی تو امام کی دعا کے جملے بھی بڑے عجیب ہیں. میرے پاس اس وقت وہ تفصیل ان ریٹن نہیں تھی، لہذا میں مفہوم بیان کر رہا ہوں. آغائی میلانی کی کتاب قعدتنا کیف نعرفہم، اس کتاب کے اندر وہ امام کی مخصوص دعا جو استسقاء کے موقع پر مانگی، عجیب جملہ جو اس دعا میں میں نے امام کا دیکھا، وہ کیا، وہ بڑا عجیب، مفہوم میں بیان کر رہا ہوں، ایگزیکٹ جملہ نہیں، کہ گویا ایسا نہیں ہو رہا کہ رحمت کی بھیک مانگی جا رہی ہے. ہوتا ہے نا کہ انسان تڑپ رہا ہے، ترس رہا ہے، امام شرائط رکھ رہے ہیں، پروردگارا اس طرح دینی ہوگی، بارش یوں آئے گی، اس ٹائم پر آئے گی تو آنی چاہیے. عجیب انداز ہے امام کا. دیکھیے آپ کبھی موقع ملے، میں نے ریفرنس دے دیا ہے، اور کتابوں میں مجھے فرصت نہیں ملی دیکھنے کی، نہ مجھے ملی، لیکن یہ کتاب جو بہت اتھنٹک کتاب ہے، بڑی دقیق کتاب ہے، 7-8 اس کی جلدیں، مختلف آئمہ کے حالات اس میں ہیں. آغائی میلانی کی مجھے نہیں پتا کہ اردو میں اس کا ترجمہ ہوا ہے یا نہیں. قعدتنا کیف نعرفہم، کہ ہمارے قیادت یعنی ہمارے آئمہ ہم کیسے ان کو پہچانے، کتاب کا یہ ٹائٹل. تو اس میں امام کی جو دعا میں نے پڑھی، ایک تو ہوتا نا پروردگار اپنی رحمت برسا دے، ہم بڑے پریشان حال ہیں، نہیں، باقاعدہ شرائط امام کی جانب سے، برسانا ہے تو اس طرح برسانا، برسانا ہے تو اس وقت میں برسانا، جب ہم وہاں جائیں تو برسانا. عجیب انداز امام ہے. اور اس کے بعد جب امام نے دعا مانگی اور جب کالے بادل آنا شروع ہوئے تو لوگوں نے باقاعدہ کہا، فرزند رسول یہ کالے بادل آ گئے، آپ کی دعا قبول ہوئی. امام نے فرمایا، ٹھہر جاؤ، یہ تمہارے بادل نہیں ہے، یہ حمدان کی طرف جا رہے ہیں. پھر ایک بادلوں کا ٹکڑا آیا، پھر لوگ ایک مرد، مولا فرزند رسول وہ بادل کا ٹکڑا ہے. فرمایا کہ نہیں، یہ وہ فلاں علاقے کے لیے. پھر آیا یہ فلاں، 7-8 بڑے بڑے ٹکڑے بادل کے. اور امام فرماتے ہیں، نہیں، یہ تمہارے حصے کا نہیں ہے، یہ نیشاپور جا رہا ہے، یہ تمہارے حصے کا نہیں ہے، یہ حمدان جا رہا ہے، یہ تمہارے حصے کا نہیں ہے، یہ قم جا رہا ہے. اور اس کے بعد جب ایک ٹکڑا بادل کا آیا، امام نے فرمایا، بس تیار ہو جاؤ، یہی وہ حصہ ہے جو تم پر باران رحمت برسائے گا. اور ایک مرتبہ امام کا کہنا بالکل صحیح ہوا، اسی ٹکڑے کے ذریعے سے ایک مرتبہ ایسی بارش برسی ہے کہ پھر ہر کوئی خوش تھا، اور مامون اپنے دل میں اپنے آپ کو ملامت کر رہا تھا، ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. اب انداز ایک مامون کا میں نے بتایا، دانشمند آدمی ہے، علمی آدمی ہے، مطالعہ اس کا بہت زیادہ ہے، لہذا اس کا ایک انداز یہ بھی کہ بھرے دربار میں بیٹھے بٹھائے امام سے کچھ ایسے سوالات کرنے کی کوشش کرتا تھا کہ الیاذ باللہ وہ سوچتا یہ تھا کہ امام زچ ہو جائیں گے، جواب نہیں دے پائیں گے. سوال کرتا ہے، مثلاً فرزند رسول یہ بتائیے، یہ جو علی کو کہا جاتا ہے قسم الجنت والنار، یا قسم النار والجنہ، کہ علی جو ہے وہ جنت اور دوزخ کا تقسیم کرنے والا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیے اگر میں آپ سے، سب کچھ چھوڑ دیجئے، اگر ایک آدمی آپ سے پوچھے کہ علی قسم النار والجنہ ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ دوزخ اور جنت کو تقسیم کرنے والا ہے، یعنی کیا مطلب؟ یہ ایک بہت سارے اس میں شبہات ہوتے ہیں. تو ایک مرتبہ میرے مولا نے سنا تو فرمایا، سنو، تم قبول کرو گے نا کہ تمہارے جد جو عباس ہیں، جناب عباس کی اولاد ہے نا، جو چچا ہے رسول خدا، تمہارے جد جناب عباس نے ایک حدیث بیان کی ہے رسول سے، اور یہ حدیث وہ ہے کہ دو بہت ساری مسلمانوں کی کتابوں میں موجود، اور وہ حدیث یہ ہے کہ علی سے محبت ایمان ہے اور علی سے بغض کفر ہے. کہا کہ ہاں سنی، کہا کہ جب علی سے محبت ایمان ہے اور علی سے بغض کفر ہے تو جنت ملے گی ایمان کی وجہ سے، جہنم ملے گی کفر کی وجہ سے. اس کا مطلب ہے کہ علی قسم النار والجنہ. ایک مرتبہ مامون سٹ پٹا کے کہتا ہے، بے شک آپ وارثان علم نبوت ہیں. امام چلے، ابو سلط جو امام کے صحابی خاص الخاص، ہر وقت امام کے ساتھ رہنے والے، ایک مرتبہ ابو سلط کہتے ہیں کہ مولا آج تو بڑا مزہ آ گیا، آپ نے بڑا عمدہ جواب دیا، کیا کہنا، کتنے عمدہ انداز میں، دو لفظوں میں آپ نے قسم النار والجنہ علی کا ہونا سمجھا دیا. امام نے فرمایا، سنو، وہ جو جواب دیا تھا، سنیے گا
وہ جو جواب دیا تھا میں نے ان کے جد کے مطابق دیا تھا، اب سننا چاہو گے میرے جد کے مطابق کیا ہے؟ میں نے جو جواب دیا تھا ان کے جد کے مطابق دیا تھا، اب ذرا سنو میرے جد نے یہ جو علی قسیم النار والجنہ ہے اس کی کیا تفسیر کی ہے؟ میرے جد کا کہنا یہ ہے کہ علی کا فرمان یہ ہے کہ میں نے رسول سے سنا کہ رسول نے مجھ سے کہا اے علی تو قسیم النار والجنہ ہے، اس شان سے کہ تو روز محشر جہنم سے کہے گا یہ تیرا ہے وہ میرا ہے۔ یہ لفظ ہے روایت کے اندر، یہ مفہوم بیان نہیں کر رہا ہوں، لفظ روایت ہے کہ علی تو قسیم النار والجنہ اس طرح سے کہ تو کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا اے جہنم چھوڑ دے یہ میرا ہے وہ تیرا ہے، اس طریقے سے تو تقسیم کرنے والا ہے جنتیوں کو اور جہنمیوں کو۔ تو مختلف انداز میں سوالات کیے جا رہے ہیں، مختلف انداز میں باتیں کی جا رہی ہیں۔ کسی نے، اسی مامون نے ایک مرتبہ پوچھ لیا سوال کہ سب سے بڑی فضیلت ذرا بیان کیجئے علی کی اور قرآن سے ثابت کیجئے گا۔ امام نے اس موقع پر آیہ مباہلہ کی تلاوت کی، آپ سب کی سنی ہوئی، فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُوا أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ۔ مامون پوچھتا ہے کہ اس کا ذرا مطلب بھی بتا دیجئے، مطلب سے مطلب یہ کہ علی کی سب سے بڑی فضیلت کیسے بن گئی؟ تو اب امام نے فرمایا کہ دیکھو جس وقت رسول کو یہ حکم دیا گیا کہ تعالو ابنان و ابناکم، ندعو ابنان و ابناکم، تم ہم اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں تم اپنے فرزندوں کو بلاؤ، و نسانا و نساکم، ہم اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں تم اپنی عورتوں کو بلاؤ، و انفسنا و انفسکم، ہم اپنے نفس کو بلاتے ہیں تم اپنے نفس کو بلاؤ۔ تو دیکھو بیٹوں کے مقام پر، فرزندوں کے مقام پر رسول نے حسن و حسین کو بلایا، اور نسانہ کے مقام پر رسول نے جناب فاطمہ زہرا کو بلایا، اور انفسنہ کے مقام پر رسول نے علی کو بلایا۔ تو علی نفس رسول ہو گئے، اور جب رسول، تمہیں اس بارے میں شک نہیں ہونا چاہیے کہ سب سے افضل ہے، صحابی کی بات نہیں ہے، انبیاء سے افضل ہے، سب سے افضل ہے۔ جب سب سے افضل ہے، جب رسول سب سے افضل ہے، تو کسی شک کی گنجائش نہیں، نفس رسول بھی سب سے افضل ہے۔ یہ وہ دلیل ہے قرآن کی کہ جو علی کی فضیلت کو بیان کر رہی ہے، اور سب سے بڑی فضیلت کو بیان کر رہی ہے کہ علی نفس رسول ہے، سب سے بڑی فضیلت علی کے لیے۔ ایک مرتبہ مامون نے کہا لیکن ایک بات ہے، اور وہ یہ دیکھیے کہ خدا نے اب نانا کہا، تو اب نانا تو جمع کا صیغہ ہے، اور رسول دو بیٹے لے کر آئے، نسانہ کہا، نسانہ تو جمع کا صیغہ ہے، رسول ایک خاتون کو لے کر آئے، تو جو کہا بالکل وہ نہیں کیا، مقصود کچھ اور تھا، ظاہر کچھ اور تھا، مقصود کچھ اور۔ تو اسی طریقے سے انفسنا کی بات کہ ٹھیک ہے انفسنا کہا، لیکن انفسنا سے مراد خود رسول ہوں گے، علی نہیں ہوں گے۔ بس جب اتنا سنا تو امام نے فرمایا یاد رکھو یہاں پر انفسنا سے مراد رسول ہو ہی نہیں سکتے، اس لیے کہ جس طرح کوئی خود اپنے آپ کو حکم نہیں کر سکتا، خود کوئی اپنے آپ کو بلا بھی نہیں سکتا، حکم بھی دوسرے کو کیا جاتا ہے، بلایا بھی دوسرے کو جاتا ہے۔ انفسنا کی منزل پر علی تھے، علی کو رسول نے بلایا، علی نفس رسول بن گئے۔ ایک درود پڑھ دے محمد و آل محمد پر۔ تو یہ چھوٹے موٹے سوالات تو چل ہی رہے تھے، مختلف سوالات تو چل ہی رہے تھے، مامون نے پھر باقاعدہ ایک پلان کیا سوئے نیت کے ساتھ۔ علماء کہتے ہیں، بعض مورخین کہتے ہیں کہ مامون بڑا علم دوست انسان تھا، امام کی علمیت سے فائدہ اٹھانا چاہتا تھا، لہذا دیکھیے کتنے بڑے بڑے مناظرے اور ڈیبیٹس اس نے رکھی۔ نہیں، اس ڈیبیٹ کے بارے میں جس کے بارے میں میں کہہ رہا ہوں، باقاعدہ پلاننگ یہ تھی مامون کی، اب ایسوں کو بلاؤں گا، ایسے بڑے بڑے علماء کو بلاؤں گا کہ ایک مرتبہ امام جواب نہیں دے پائیں گے۔ باقاعدہ فضل ابن سہل کو حکم دیا، نصرانیوں کا جو سب سے بڑا عالم ہے اس کو لے کر آؤ، یہودیوں کا جو سب سے بڑا عالم ہے اس کو لے کر آؤ۔ ادھر سے جاسلیق
ادھر سے رأس الجالوت. اور اسی طریقے سے صائبین کا جو سب سے بڑا عالم ہے, صائبین وہ کہ جو خدا کو نہیں مانتے, عمران, اس کو لے کر آؤ. اور پھر مختلف مختلف بڑے بڑے متکلمین اور بڑے بڑے علماء جو ٹاپ کے ہیں انہیں لے کر آؤ. میں ان کا مناظرہ کرانا چاہتا ہوں اپنے چچا زاد بیٹے سے, اپنے چچا زاد بھائی سے. اور پھر اس کے بعد ڈیلیگیشن وفد بھیجا, پیغام بھیجا امام تک, اور آنے والے نے کہا کہ فرزند رسول, خلیفہ کا یہ کہنا ہے کہ بڑے بڑے علماء موجود ہیں مختلف مذاہب کے, آپ دربار میں آئیے اور میں چاہتا ہوں کہ ان کے ساتھ کچھ کلام کیجئے, اور اگر آپ کو مشکل ہو رہی ہے تو ہم ان علماء کو لے کر آپ کے گھر پہ آ جائیں گے. امام نے سر اٹھا کے دیکھا اور فرمایا کہ میں جانتا ہوں کہ مامون کا ارادہ اس بات سے کیا ہے, لیکن یہ آنے کی ضرورت نہیں ہے, میں خود کل تمہارے پاس آ جاؤں گا. اب یہ چلے گئے. نوفلی نام کا ایک امام کا چاہنے والا وہاں پر بیٹھا تھا. امام نے نوفلی کو دیکھا اور پوچھا, ہے نوفلی تم عقل مند آدمی ہو, یہ ذرا بتاؤ تو صحیح, مامون مجھے کیوں بلانا چاہتا؟ ایک مرتبہ نوفلی کہتا ہے کہ مولا, ظاہر تو یہی لگتا ہے کہ وہ آپ کو لاجواب کرنا چاہتا ہے, آپ کو ان کے علم کے ذریعے سے شکست دینا چاہتا. اور پھر نوفلی نے مزید ایک جملہ کہا, اور مولا اگر برا نہ مانے تو ایک میں بات کہوں آپ سے. ہاں بولو. مولا بات یہ ہے کہ یہ جو افراد آئے, یہ بڑے بڑے عالم, اور مسئلہ یہ ہے کہ یہ بڑے ضدی قسم کے لوگ, یہ اتنی آسانی سے حق کو مانتے نہیں, مغالطے میں پڑ جاتے ہیں, بحث و مباحثے میں پڑ جاتے ہیں, جدال تک پہنچ جاتے ہیں, حق کو تسلیم نہیں کرتے. لہذا مولا یہ مقابلہ کرنے والے لوگ ہیں, ان سے اجتناب کیجئے, اور میرا مشورہ یہ ہے کہ مولا ذرا احتیاط کیجئے. امام نے تبسم فرمایا اور مسکرا کے نوفلی سے کہا, ہے نوفلی اتنا بتا, کیا میں تجھے بتا دوں کل, یعنی ابھی تو مامون بڑا پلان کر کے بیٹھا ہوا ہے, بڑے بڑے لوگوں کو بلا لیا, اب کس کا جواب دیں گے امام؟ یحیی ابن اقسم نے بھی تو یہ سوچا تھا نا, یہ چھوٹا سا بچہ ہے, نماز کے مسائل بتا دے گا, قرآن کے تھوڑی بہت آئے تھے, حج کے مسائل بچوں کو کہاں پتا ہوتے ہیں, اور امام نے شکے بنا کے دکھا دی. تو امام نے جواب دیا مسکرا کر کے, اے نوفلی کیا تو یہ جاننا نہیں چاہتا کہ میں تجھے یہ بتا دوں کہ کل مامون کس وقت سب سے زیادہ پشیمان ہوگا؟ کہ مولا کس وقت ہوگا؟ فرمایا کہ جب کل میں انجیل پڑھنے والوں کو انجیل سے, تورات پڑھنے والوں کو تورات سے, زبور پڑھنے والوں کو زبور سے, عبرانی بولنے والوں کو عبرانی سے, زرتشتی جو فارسی بولتے ہیں ان کو فارسی سے, رومی جو فلسفہ لے کر آئے ہیں ان کو رومی زبان میں استدلال کروں گا, ان کی دلیلوں کو قطع کروں گا اور اپنی جانب ان کو پلٹاؤں گا, پھر تم دیکھنا کہ مامون کی پشیمانی کس حالت پر ہوگی. ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. دوسرا دن آیا, سب بیٹھے ہیں, بڑے بڑے جاسلیق, رأس الجالوت, عمران, یہ بہت بڑی بڑی شخصیات. اور آج تو عمران تو وہ آدمی ہے کہ جو ملحد ہے, خدا کو نہیں مانتا, اور دنیا واقعا انتظار میں ہے کہ آج ہوگا کیا. جگہ جگہ اس نے مناظرے کیے, کوئی اس کو قائل نہیں کر سکا عمران کو. خیر بہرحال, اب ایک مرتبہ امام دربار میں تشریف لائے, امام کا تو روب ایسا کہ جس وقت امام تشریف لائے سارے کے سارے دربار والے من جملہ ان تمام علماء کے سب کھڑے ہو گئے, اور امام نے ان کو دیکھا اور کہا کہ اب بیٹھ جاؤ. سب کے سب بیٹھ گئے, جس طرح سے بچے ہوتے ہیں نا, ٹیچر کو دیکھ کے کھڑے ہو گئے سب کے سب. اور یہ عجیب بات ہے, امام ہادی کے بارے میں ملتا ہے کہ متوکل نے ایک دربان کھڑا کر رکھا تھا شروع شروع میں دکھانے کے لیے, چونچلے جو ہوتے تھے شو آف کرنے کے لیے, کہ جب امام آئے تو پردہ ہٹا دیا کرو. تو کچھ جو بغض رکھنے والے تھے امام سے, انہوں نے کہا کہ متوکل تم یہ کیا کر رہے ہو, تم اتنا احترام ان کا کر رہے ہو, بلا وجہ ان کی عظمت لوگوں کے دل میں پیدا ہوگی, ہٹا دو دربان مربان کا چکر, خود ہی اپنے ہاتھ سے پردہ ہٹا کے آئیں گے. اب جب امام آئے, دربان موجود نہیں ہے, امام کھڑے رہے, ہوا آئی, پردہ اٹھا, امام چلے گئے. اچھا پھر اس کے بعد ہوا یہ
کہ بھائی داخل ہوئے ہوا آئی پردہ چلا گیا آگے امام چلے گئے، لیکن جب باہر نکلے جب آ رہے تھے ہوا چلی ادھر کی ہوا چلی پردہ ادھر چلا گیا، جب باہر آ رہے تھے تو اب پہلی دفعہ ہی میں صرف پردہ اٹھا ہوتا تو لوگ یہ کہہ سکتے تھے کہ بھائی باہر کی ہوا کبھی کبھی اتنی زور سے آئی جاتی ہے اتفاق تھا، لیکن جس وقت امام محل سے نکلے اب اندر سے ایسی ہوا آئی کہ پردہ وہاں اٹھا، تو باہر کی ہوا تو سمجھ میں آتی ہے یہ محل میں کون سی ہوا تھی، یہی وجہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں اتفاق تھا فاطمہ بنت اسد تھیں، دیوار ٹوٹ گئی، ارے ٹوٹنا اتفاق ہو سکتا ہے جب فاطمہ اندر گئی تو دیوار جڑی کیسے، ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر، امام آئے تشریف لائے اور اس کے بعد مامون نے قصیدے پڑھے امام کے، اور اس کے بعد کہا کہ اے جاسلیق یہ میرے پسر عم ہیں اور یہ مدینے سے آئے ہیں، یہ ان کے والد کا نام یہ ہے، ان کی باقاعدہ پورا انٹروڈکشن کروایا، مدینے سے آئے ان کی والدہ کا نام یہ ہے، ان کے والد کا نام یہ ہے، رسول خدا کے فرزند ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ کچھ کلام ان سے آپ کیجئے۔ اب جاسلیق نام بھی آپ نے سنا ہوگا غالباً، بہت مشہور آدمی، اپنے مقام سے کھڑا ہوتا ہے اور اس کے بعد کہتا ہے کہ اے مامون اتنا بتا میں ایسے آدمی سے کیسے بات کر سکتا ہوں جو استدلال کرے گا اس نبی سے کہ جس نبی پر میرا ایمان نہیں، اس کتاب سے کہ جس کتاب کو میں مانتا نہیں۔ امام نے فرمایا مگر اے جاسلیق اگر میں تیری باتوں کا جواب تیری کتاب انجیل سے دوں تو کیا تجھے انجیل قبول ہے؟ گھبرا کے کہتا بھائی انجیل کو کون رد کر سکتا ہے، بالکل قبول ہے۔ اب امام نے فرمایا ٹھیک ہے تو تجھے میں سوال کرنے کی اجازت دیتا ہوں، پہلے تم سوال کرو، چاہے وہ میدان صفین کی جنگ ہو، عمر ابن عبدوت کا مرحلہ ہو، علی پہلے موقع دیتے ہیں، اپنا جو بھی جوش ہے نکال لو، اس کے بعد پھر جب میرا وار اٹھے گا تو ادھر ادھر کرو گے میرے وار کو۔ ایک مرتبہ مولا نے فرمایا اچھا اب تو سوال کر، پہلے تو سوال کر لے۔ جاسلیق کہتا ہے میرا سوال نہیں ہے، میں تو پہلے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ بتائیے کہ آپ عیسیٰ کو نبی مانتے ہیں نا، آپ انجیل کو کتاب مانتے ہیں نا، ان کا انکار تو نہیں کرتے؟ امام سمجھ گئے کہ کہاں جانا چاہتا ہے۔ امام نے اسی موقع پر جواب دیا میں عیسیٰ کو بھی مانتا ہوں اور جو کتاب عیسیٰ پہ نازل ہوئی اس انجیل کا بھی اقرار کرتا ہوں، لیکن میں ایسے عیسیٰ کا انکار کرتا ہوں اور ایسے عیسیٰ کا کافر ہوں جس نے میرے رسول محمد کے آنے کی بشارت نہیں دی، میں ایسی انجیل کا انکار کرتا ہوں جس میں میرے رسول محمد کی آنے کی بشارت نہیں لکھی ہوئی، اب کرو جو بات کرنا۔ اب اس نے دیکھا اور اس کے بعد ایک اور جملہ کہتا مگر میں چاہتا ہوں کہ ہماری باتوں پر کوئی گواہ بھی ہونا چاہیے، اور گواہ ایسا ہو کہ جو مسلمان نہ ہو اور گواہ ایسا ہو کہ جو عیسائی اس کی بات کو قبول کرتے ہوں۔ امام نے فرمایا ٹھیک میں گواہ بھی مہیا کر دیتا ہوں، تم یوحنائے دہلمی سے واقف ہو، اس کو قبول کرتے ہو، اس کے بارے میں جانتے ہو؟ کہا یوحنائے دہلمی بالکل۔ امام نے فرمایا حضرت عیسیٰ کے نزدیک انتہائی باعظمت اور قابل قبول شخص۔ کہا بالکل۔ کہا اس کو گواہ بناتے ہو، اس کی بات کو بے عنوان گواہی قبول کرتے ہو؟ کہا کہ بالکل قبول کریں گے، یوحنائے دہلمی اس کا کون انکار کر سکتا ہے، عظمت والا صحابی ہے، عظمت والا حواری ہے جناب عیسیٰ۔ تو اس موقع پر اب امام نے جاسلیق سے یہ کہا کہ جاسلیق یہاں جو انجیل لے کے بیٹھے ہیں ان سے کہو کہ اپنی کتاب کا سفر سیوم کھولیں۔ سفر سیوم کھولا، انجیل کھولی، کہا تم لوگ دیکھتے رہو میں تلاوت کرتا ہوں۔ اب امام انجیل کی تلاوت فرما رہے ہیں اور پھر اس کے بعد اس مقام پر آئے کہ جس میں یوحنا نے یہ بشارت دی تھی کہ مجھے عیسیٰ نے یہ فرمایا کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا اور اس نبی کا ایک وصی ہوگا اور اس نبی کے اہل بیت ہوں گے۔ ایک مرتبہ جاسلیق نے جب یہ سنا تو کہنے لگا کہ اے علی ابن موسیٰ یہ تو بتاؤ، ٹھیک ہے ایک نبی کی بات کی
لیکن کب آئے گا، کون ہوگا، کیا نام ہوگا، کس جگہ پر آئے گا، یہ تو سب لکھا ہوا نہیں ہے، تو وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے. کیا ہی ضروری ہے کہ تمہارے جد وہ رسول ہو؟ اور ہو سکتا ہے کہ ابھی ٹائم ہو کوئی اور نبی ہو. تو اس موقع پر اب امام نے راسول جالوت سے کہا، اے راسول جالوت اب ذرا انجیل اور زبور دونوں کو کھول لے. اور اس کے بعد اس کا ایک ریفرنس دیا، اور اس کے بعد کہا کہ میں کتابوں کی تلاوت کرتا ہوں، تم لوگ دیکھتے رہو. اور اس کے بعد وقت نہیں ہے میرے پاس، ان آیتوں کی تلاوت کی کہ جس میں رسول کا بھی نام لیا گیا ہے، علی بن ابی طالب کا بھی نام لیا گیا ہے، اہل بیت اطہار کا بھی ذکر کیا گیا ہے. بس اتنا سننا تھا، ایک مرتبہ سٹ پٹا کے خاموش ہوتا، امام پوچھتے ہیں دوسرا سوال. اب ادھر ادھر کے سوالات کر رہا، حواریوں کے بارے میں سوالات کر رہا ہے. امام نے فرمایا اب میں تجھ سے کچھ سوال کروں؟ میں نے بالکل خلاصہ کر دیا، بڑا طولانی ہے مناظرہ، میں سوال کروں؟ سوال کیجئے آپ، اگر ہو سکے گا تو جواب دے دوں گا. امام نے فرمایا یہ بتاؤ، کیا تمہارا عقیدہ یہ نہیں ہے، کیوں اس بات کو نہیں مانتے کہ عیسیٰ جو مردوں کو زندہ کرتے تھے، جو مادرزاد اندھوں کو بینائی دیتے تھے، جو مبروس افراد کو شفا دیتے تھے، یہ سب بے اذن اللہ تھا، اور تم لوگ کہتے ہو کہ یہ سب بے اذن اللہ نہیں تھا، تو پھر کیا تھا؟ کہا کہ سیدھی سی بات، جو آدمی مردوں کو زندہ کر دے، جو آدمی مادرزاد اندھوں کو بینا کر دے، جو آدمی مبروس کو شفا دے دے، تو وہ یقیناً وہ خدا ہے، وہی اللہ. ایک مرتبہ امام نے اب وہ ریفرنسز دیے، وہ ساری تلاوتیں کریں کہ جن کو بیان کرنے کا اس وقت موقع نہیں ہے، خلاصہ میں بیان کر رہا ہوں. امام نے فرمایا پھر تمہارا نبی الیسع کے بارے میں کیا عقیدہ ہے؟ یہ وہ ہے کہ جو تمہاری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ مردوں کو زندہ کرتے تھے. اے راسول جالوت، تو جناب حزقیل کا وہ واقعہ بھول گیا کہ ایک ہی وقت میں 60 سال سے مرے ہوئے لوگ، 35,000 جن کی تعداد تھی، انہیں کیا جناب حزقیل نے زندہ نہیں کیا تھا؟ ہاں بالکل، فرزند رسول، یعنی فرزند رسول یا جو بھی کہا ہو. اس کے بعد اب ایک ایک کر کے ریفرنس دے رہے ہیں، جناب موسیٰ نے ان 70 آدمیوں کو زندہ نہیں کیا جو سائقے کو دیکھ کر ڈر گئے تھے اور بے ہوش ہو گئے تھے پھر مر گئے تھے؟ اور کیا جناب ابراہیم نے پرندوں کو زندہ نہیں کیا؟ اور پھر اس کے بعد جناب رسول خدا کے وہ واقعات جو ہم کو بھی شاید نہ پتا ہوں، یعنی ہماری مومنین کو، کہ قریش نے باقاعدہ رسول خدا سے تقاضا کیا تھا، اگر آپ سچے رسول ہیں تو عیسیٰ کی طرح مرے ہوئے کو زندہ کریں، تو میرے جد نے مرے ہوئے کو زندہ کیا. لیکن نہ الیسع کی قوم نے، نہ حزقیل کی قوم نے، نہ موسیٰ کی قوم نے، نہ رسول کی امت نے کسی کو بھی خدا نہیں کہا. جب انہوں نے خدا نہیں کہا تو تم نے کس وجہ سے خدا کہہ دیا؟ اتنے سارے ریفرنس، بحث چل رہی، یہاں تک کہ جاسلیق ناکام ہو گیا. اس کے بعد راسول جالوت کی باری آئی، وقت ختم ہو گیا، راسول جالوت کو ناکام کیا، مامون کے چہرے کا رنگ پلٹ رہا. پھر اس کے بعد اب وہ صاحبی آیا عمران، ایک مرتبہ وہ سوال یہ کرتا کہ یہ بتاؤ، اب عمران کا جو مناظرہ ہے، پہلے اس نے خدا کی صفات معلوم کی، امام نے بڑے لطیف انداز میں خدا کی صفات بیان کرنا شروع کی، اور پھر یہاں پر میں یہ بات کہنا چاہوں گا، اور پھر جب زوال کا وقت قریب آیا تو ایک مرتبہ امام نے دیکھا زوال کا وقت آ گیا، یعنی نماز کا وقت آ گیا. امام اپنے مقام سے کھڑے ہو اور فرمایا کہ اب نماز کا وقت آ گیا ہے، ابھی ہم مناظرہ اس کی تمدید نہیں کر سکتے، اس کو چھوڑنا ہوگا. باقاعدہ عمران نے ریکویسٹ کی کہ اے علی ابن موسیٰ، آپ کے جملوں سے میرا دل نرم ہوتا جا رہا ہے، آپ اس کو جاری رکھیے. امام نے فرمایا ہرگز نہیں، پہلے نماز ہوگی اس کے بعد. یہ جملہ ہے باقاعدہ، مناظرہ رک گیا. کتنا بڑا کام ہو رہا تھا، کتنا امپورٹنٹ کام ہو رہا تھا، لیکن یہ ہیں نمازی حقیقی. ہم جو ہر چیز پر نماز کو قربان کر دیتے ہیں، ڈرامے کی معذلہ آخری قسط پر نماز کے اول وقت کو قربان کر دیتے ہیں، لیکن یہ امام ہے، یہ امام کا انداز ہے. مومن سب کچھ کر سکتا ہے، نماز کی توہین نہیں کر سکتا. چھوڑ دیا مولا کائنات، یہ بھی علی وہ بھی علی، جنگ صفین بار بار جنگ لڑ رہے ہیں،
اور ایک مرتبہ سورج کی جانب دیکھ رہے ہیں. پوچھا مالک اشتر نے, مولا کیا بات, یہ بار بار سورج کی جانب کیوں دیکھ رہے ہیں؟ کہا میں بھی دیکھ رہا ہوں, تم بھی دیکھو, زوال کا وقت ہو مجھے بتا دو, مجھے نماز پڑھنا. یہ ہے سیرت اہل بیت, یہ ہے طریقہ اہل بیت. وہ نماز جس کو ٹھوکریں مار دی جاتی ہیں ذرا سی مصروفیت کا بہانہ بنا کے. تو خیر امام نماز پڑھنے جاتے ہیں, جماعت ہوتی, اور اس کے بعد نماز پڑھ کے جب امام آتے ہیں تب یہ مختلف اس نے سوالات کیے, میں صرف خلاصہ کر رہا ہوں, دو تین سوالات. اس نے پوچھا کہ بتائیے خدا جس کو آپ اللہ کہتے ہیں, جسے آپ خدا مانتے ہیں, یہ خدا کیسا ہے اور کہاں ہے؟ یہ سوال کیا, خدا کیسا ہے, اس کی کیفیت کیا ہے, اور وہ کہاں ہے, کس مکان میں, کس جگہ پر ہے؟ امام کا جواب, یاد رکھ یہ کیفیت وہ ہے, یہ مکانیت وہ ہے جسے اللہ نے خلق کیا ہے. سنیے گا, کیفیت اللہ نے خلق کی, مکانیت اللہ نے خلق کی, تو جب تک ان کی خلقت نہیں ہوئی تھی نہ مکان تھا نہ کیفیت تھی. تو جب ان کی ابھی خلقت ہی نہیں ہوئی ہے, کیسے ہو سکتا ہے کہ خدا کا کوئی مکان ہو؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم خدا کے مکان کو درک نہیں کر سکتے, لا مکان ہے, خدا کی کیفیت کو درک نہیں کر سکتے. ایک مرتبہ گھبرا کے کہتا ہے, اچھا چلیے یہ تو بتا دیجئے, زمانے کی بات کی, کیفیت خلق ہوئی ہیں, خدا نے خلق کیا ہے کیفیت کو, جب خدا نے خلق کیا ہے کیفیت کو, جب خدا نے خلق کیا مکانیت کو, تو اپنے خلق سے پہلے نہ مکان تھا نہ کیفیت تھی, جب نہیں تھی تو یہ سوچنا ہی غلط ہے کہ خدا کہاں ہے, خدا کیسا ہے. یاد رکھیے گا, خدا ہرگز ایسا نہیں ہے کہ دجلہ میں کسی, میں کیا بولوں, کہ دجلہ میں کسی صاحب سے کشتی کرے اور وہ صاحب خدا کو ہرا بھی دیں. تذکرۃ الاولیاء میں لکھا ہوا ہے ایک پیر قلندر صاحب کے بارے میں, نہ خدا ایسا ہے کہ قیامت کے دن سونے کی کرسی پر بیٹھے گا, اتنا موٹا ہوگا کہ کرسی چرچرانے لگے گی, جہنم کا پیٹ نہیں بھرے گا, ویلفیئر ورک, خدا اپنی پنڈلی ڈال دے گا. کسی نے لکھا ہے باقاعدہ, ایک مسلمان عالم نے اپنی کتاب میں, کہ میں نے خدا کو دیکھا تو نہیں ہے لیکن مجھے پتا ہے خدا کی پنڈلی جلی ہوئی ہے. کیسے پتا چلا؟ کہا کہ قیامت کے دن جب جہنم کہے گی حلمن مزید حلمن مزید, جہنم ہی جہنم, حلمن مزید حلمن مزید. اب تو حلمن مزید سمجھ میں آ جاتا ہے نا کہ پیٹ بھرتا نہیں ہے بعض لوگوں کا, حلمن مزید حلمن مزید, تو خدا آخر اپنی ٹانگ ڈال دے گا, ٹانگ جل جائے گی. تو ایک مرتبہ, نہ کیفیت ہے نہ مکانیت ہے. اب اس نے کیا سوال کیا, اچھا چلیے یہ بتائیے کہ خدا ہے کب سے؟ یہ سوال کیا اس نے, بہت سارے سوال میں نے اسکپ کر دیے, خدا ہے کب سے؟ امام نے جواب دیا, تو مجھے یہ بتا دے کہ خدا کب سے نہیں ہے, میں تجھے بتا دوں گا خدا کب سے ہے. ایک مرتبہ, اب میں ختم کر رہا ہوں, ایک مرتبہ امام نے فرمایا, اچھا سن ایک بات سن, جو تو کہہ رہا ہے اگر وہی سچ ہو, یعنی ہمارے مرنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہے, نہ خدا ہے نہ قیامت ہے نہ جہنم ہے نہ جزا ہے نہ ثواب ہے نہ عذاب ہے, جو تو کہہ رہا ہے ایسا ہی اگر ہو تو فرق کیا ہے, اینڈ میں ہم دونوں برابر ہیں, لیکن جو ہم کہہ رہے ہیں اگر وہ سچ نکل آیا تو پھر بتا احتیاط اور تیری عقل کا تقاضا کیا ہے, اس راہ کو اختیار کرنا چاہیے یا اس راہ کو اختیار کرنا چاہیے؟ ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. بس عزیزو, میں نے آج آپ کا وقت بہت زیادہ لے لیا, لیکن بس اس سے زیادہ کی گنجائش نہیں ہے. تو ہر قدم پر اہل بیت نے دین کو سمجھایا ہے, مشکل کشائی کی ہے دین کی, کسی نے تلوار کے ذریعے سے, کسی نے علم کے ذریعے سے, اور کسی نے اپنی بیڑیوں کے ذریعے سے, کسی نے اپنی لٹی ہوئی چادر کے ذریعے سے, کسی نے اپنے ان رخساروں کے ذریعے سے کہ جن پر تماچے مارے گئے, ان چھدے ہوئے کانوں کے ذریعے سے جن سے بالیاں نوچ لی گئیں. بس عزادار ہوں, اجرکم اللہ, میں نے آپ کا بہت وقت لے لیا, آپ بیٹھے بیٹھے تھک گئے ہوں گے, کروٹیں بدل رہے ہیں آپ, بیٹھے بیٹھے آدمی تھک جاتا ہے. آپ کو پتا ہے زینب کتنی دیر کھڑی رہی ہے؟
اور زینب تو صرف کھڑی رہی ہے، سکینہ کبھی کھڑی ہوتی ہے کبھی بیٹھ جاتی ہے کبھی کھڑی ہو جاتی ہے. ایک رسی میں ان اسیروں کے گلوں کو باندھ دیا گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. زیادہ زحمت نہیں دوں گا، آپ بہت تھک گئے. سیڑھیوں پہ کھڑے ہوئے اہل حرم انتظار، دمشق کی مسجد کی سیڑھیوں پر کاروان کو بٹھا دیا گیا ہے. سیڑھیوں پر بٹھانا بڑی ذلت ہوتی ہے. سیڑھیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، کون بیٹھا ہوا ہے؟ سید سجاد، جناب زینب، حسین کے گھر والے مسجد کی سیڑھیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد یزید، میں خلاصہ کر رہا ہوں، یزید کے سامنے سونے کی تشت میں حسین کا سر کٹا ہوا جب لایا گیا تو ایک مرتبہ یزید نے اتنی زور سے کہکہا مارا کہ اس کے کہکہے کی آواز سکینہ کے کانوں تک پہنچی. اور اس کے بعد یزید نے شمر سے کہا، شمر تو کچھ اسیر گرفتار کر کے لے کر آیا ہے، میں آمادہ ہوں اپنے اسیروں کو لے کر آ جا. شمر ان رسیوں کو، ان زنجیروں کو کھینچتا ہوا لا رہا. اور اس کے بعد جب اسیرانے کربلا دربار یزید میں آ گئے تو ایک مرتبہ دربار یزید میں یزید نے ایک عجیب سوال کیا، اے شمر تو نے کہا تھا حسین کے گھر والوں کو لے کر آئے گا، مجھے حسین کے گھر والے دکھائی نہیں دے رہے، یہ چند غلام اور کنیزے کہاں سے لے آئے؟ عجب انداز بے احترامی ہے، اے شمر یہ چند کنیز اور غلام کہاں سے لے آیا؟ بس ایک مرتبہ تڑپ کے شمر نے کہا، اسے غلام نہ سمجھ، یہ حسین کا بڑا بیٹا علی بن حسین ہے، یہ سکینہ ہے، یہ زینب ہے. اجرکم اللہ. ایک مرتبہ یزید نے حسین کے سر کو دیکھا، ایک جملہ کہا، حسین کربلا نے تمہیں بہت جلدی بوڑھا کر دیا لیکن تمہارے دانت جو ہیں وہ بہت خوبصورت ہیں. اور اس کے بعد حسین کے دندان مبارک کی توہین. میں فقط اشارہ کر رہا ہوں آج جو پڑھنا ہے. اور پھر ایک مرتبہ دربار میں ایک شامی موجود تھا، وہ بھی قیدیوں کو دیکھ رہا تھا. اور ایک مرتبہ اس نے ایک قیدی کو دیکھا، یزید سے کہا، یزید یہ مجھے کنیزی میں دے دے. حسین کی دختر، دختر حسین، کیا وقت آ گیا اہل بیت پر، ہم پر کیا پریشانیاں آ سکتی ہیں، ہم پر کیا مصیبتیں آ سکتی ہیں جو مصیبتیں سکینہ نے جھیلی، جو مصیبتیں زینب نے جھیلی. یزید یہ مجھے چاہیے، مجھے کنیزی میں دے دے. ایک مرتبہ بچی زینب کے دامن میں سمٹ کے کھڑی ہو گئی اور زینب کو عجیب انداز میں دیکھ کر کہا، ہوبی اما اب تک یتیمی کی سختیاں جھیلی ہیں، کیا کنیزی کی اذیتیں بھی جھیلنی پڑیں گی؟ بس اتنا سننا تھا، ایک مرتبہ جناب زینب نے اس شامی کو دیکھا، گرجدار آواز میں کہا، اے شامی اگر تو نے اس کو اپنی کنیزی میں لینا چاہ رہے کا ارادہ کر رہا ہے تو یاد رکھ اپنے دین کو بدلنا ہوگا. شامی کہتا ہے، کیوں اپنے دین کو بدلنا ہوگا؟ جناب زینب فرماتی ہے، اس لیے کہ یہ کوئی عام لڑکی نہیں ہے، یہ عام بچی نہیں ہے، ارے یہ رسول زادی ہے. کہا تم کون لوگ ہو؟ کہا میں زینب بنت فاطمہ ہوں اور یہ فاطمہ بنت حسین ہے. میں اتنا سننا تھا، ایک مرتبہ شامی نے اپنا منہ پیٹا، اے یزید ارے تو نے کہا تھا روم کے قیدیوں کو لا رہا ہے، دہلم کے قیدیوں کو لا رہا ہے، یہ رسول زادیہ بے مکناؤ چادر ہمارے سامنے لے آیا، یزید نے گرفتار کروایا. میں کہوں گا ایک شامی برداشت نہ کر سکا، مجھے نہیں معلوم دربار میں سید سجاد سر جھکائے کیسی کیسی قیام. الا ولعنة اللہ على قوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا ایا منقلب ينقلبون. یا رب الحسین بحق الحسین، ارزقنا معرفة الحسین وزیارة الحسین وشفاعة الحسین واشف صدر الحسین بظہور الحجۃ القائم علیہم السلام. الہی بحق محمد و آل محمد، پروردگارہ جو مومنین بیمار ہیں، خصوصاً جس مومنہ کے لیے، جس مومن کے لیے، اس نوجوان کے لیے،
دعا کی گئی تھی. ان کے ساتھ ساتھ روشن علی بھائی, روشن علی دریانی بھائی شدید بیمار ہیں, اس وقت ہاسپٹل میں ہیں. آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ آپ دعا کیجئے کہ خداوند عالم ان تمام مومنین کو, خصوصاً روشن علی بھائی کو جلد از جلد بحق بیمار کربلا شفاء کامل و عاجل عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ماتم حسین.